السلام علیکم ویور، امید ہے آپ لوگ سب ٹھیک ہوں گے۔ آج ہم موجود ہیں پشاور رنگ روڈ منڈی میں۔ اس بچرے کا ڈیمانڈ ویپاری نے لگایا ہے 5 لاکھ روپے، یہ آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں، اس کا ڈیمانڈ 5 لاکھ روپے ہے۔ اور اس کے ساتھ جو کڑا ہے اس کا ڈیمانڈ لگایا ہے 7 لاکھ روپے، جو کہ آج منڈی کا ریٹ بہت ہائی ہے۔ اس کا 7 لاکھ روپے لگایا ہے ڈیمانڈ۔ اور اس بلیک کا ڈیمانڈ بھی 6 لاکھ روپے لگایا ہے، اس کا ریٹ 6 لاکھ روپے ہے، یہ آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں۔ ماشاءاللہ پیارے تو بہت ہیں مگر ریٹ کافی ہائی ہے منڈی کا۔ اس وائٹ کا ڈیمانڈ ہے 3,50,000۔ ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت جانور ہے، یہ خوبصورت کے حساب سے بھی ٹھیک ہے ماشاءاللہ۔ جی پھر اس کا ڈیمانڈ بھی 7 لاکھ روپے ہیں، یہ دان پہ 4 ہیں مگر ڈیمانڈ 7 لاکھ روپے ہیں ماشاءاللہ، بہت پیارا ہے۔ اس کا ڈیمانڈ ہے 4 لاکھ روپے۔ یہ دانت پہ 2 ہیں۔ اور اس کا ڈیمانڈ 3 لاکھ روپے لگائے ہیں، یہ بھی دانت پہ 2 ہیں۔ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں۔ اور اس وائٹ کا ڈیمانڈ ہے 6 لاکھ روپے، یہ دانت پہ 4 ہیں۔ اور اس کا بھی ڈیمانڈ 7 لاکھ روپے ہیں۔ منڈی کا ریٹ کافی ہائی ہے ابھی تک۔ اس بچرے کا ڈیمانڈ ہے 1,90,000 روپے، اس کا ڈیمانڈ لگایا ہے 1,90,000 روپے۔ ویور یہ آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں، اس بچرے کا ڈیمانڈ 1,70,000 روپے لگائے ہیں بیپاری نے، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں 1,70,000 روپے ڈیمانڈ ہے۔ یہ پشاور رنگ روڈ منڈی میں موجود ہے یہ سب جانور۔ فی الحال اتنے جانور بھی نہیں ہیں مگر دن پر دن بڑھتے جا رہے ہیں۔ اس بچرے کا ڈیمانڈ 1,40,000 روپے لگایا ہے ماشاءاللہ، بہت ہی پیارا بہت ہی مست بچڑا ہے، دان پہ 2 ہیں۔ جی اس بچڑے کا ڈیمانڈ لگایا ہے 3,50,000 روپے ماشاءاللہ، یہ خوبصورت بہت زیادہ ہے۔ اور یہ ساتھ میں کڑا ہے، اس کا ڈیمانڈ ہے 3 لاکھ روپے۔ آپ دیکھ سکتے ہیں اور جو یہ ساتھ میں کڑا ہے اس کا بھی ڈیمانڈ 3 لاکھ روپے ہے۔ اور اس بچڑے کا ڈیمانڈ 2 لاکھ روپے ہے، یہ سب دان پہ 2 ہیں۔ اور یہ ساتھ میں کڑا ہے اس کا بھی 2 لاکھ روپے ڈیمانڈ ہے۔ یہ آپ لوگوں کو نظر آ رہا ہے رنگ روڈ منڈی میں یہ سب جانور موجود ہیں۔ اس کا بھی 2 لاکھ روپے ڈیمانڈ ہے، اور جو ساتھ میں کڑا ہے اس کا بھی 2 لاکھ روپے ڈیمانڈ ہے، اور سب
दांत में दो हैं। इस बजरे का डिमांड 1,70,000 रुपये लगाया है। दांत पे दो है, ये आप लोग देख सकते हैं। इस बजरे का डिमांड भी 1,70,000 रुपये है। ये दोनों दांत पे दो हैं।